نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، حدیث مشکات میں بھی ہے، ابو داؤد شریف میں بھی ہے۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام فرمانے لگے، قیامت کے قریب اس طرح اندھیری رات میں کوئی چیز گرتی ہے، ٹکڑے برستے ہیں تو پتہ نہیں نہ چلتا اندھیرے کی وجہ سے، اس طرح فرمایا تمہاری چھتوں پہ فتنے برسیں گے۔ اور حضور فرماتے ہیں ان فتنوں کے زمانے میں بندہ صبح مومن ہوگا، شام کو کافر ہو جائے گا، اس کی کیفیت بدلے گی۔ اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمانے لگے، اس زمانے میں جو آدمی چل رہا ہوگا نا، اس سے وہ بندہ بہتر ہوگا جو بیٹھا ہوا ہے۔ اور حضور فرمانے لگے، اس زمانے میں جو آدمی دوڑ رہا ہوگا، اس سے وہ بہتر ہوگا جو آہستہ آہستہ چل رہا ہے۔ فتنوں کے زمانے میں فتنے چھتوں پر برسیں گے، بندہ صبح مومن ہوگا، شام کو کافر ہوگا، شام کو مومن ہوگا تو صبح کافر ہو جائے، اس تیزی کے ساتھ فتنے برسیں گے کہ ایمان لے جائیں گے۔ اے اللہ ہماری اولادوں کی حفاظت فرما، اللہ ہم کمزور ہیں، فتنوں کے زمانے میں ہمارے ایمان کو محفوظ کر، اللہ ہمارے حال پہ رحم فرما۔ حضور نے فرمایا کہ جو بیٹھا ہے وہ چلنے والے سے بہتر ہے، اور جو دوڑ رہا ہے اس سے چلنے والا بہتر۔ کیا مطلب؟ حضور نے فرمایا جو زیادہ جگہوں پہ جاتا ہے نا، دوڑ کے ادھر چلا گیا، دوڑ کے ادھر چلا گیا، اس کا ایمان زیادہ خطرے میں ہے، اور جو بیٹھا ہے ایک جگہ جم کے بیٹھا ہے، سکون سے بیٹھا ہے، آج بیماری نہیں لگ گئی۔ لوگ کہتے ہیں میں نے اس کی بھی تقریر سنی، پھر میں نے اس کی بھی سنی، پھر میں ادھر بھی گیا، الجھ گئے، ختم ہو گئی بات۔ جب تک وہ ایک جگہ جمے ہوئے تھے ان کا ایمان محفوظ تھا۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ مدینے والے رسول نے فرمایا ہے، یہ نبی کریم نے فرمایا ہے۔ اور جب تو ادھر بھی گیا، تو ادھر بھی گیا، تو نے اس کی بھی سنی، میں نہ کہ دین کی بھی سنوں گا، میں اس کی بھی سنوں گا، تنقید کرنے والے کی بھی۔ او ہم نہیں کسی کی بھی سنتے، ہمیں ڈاکٹر اقبال، علامہ اقبال نے مشورہ دیا تھا، یہ دور ہی نکتہ چی ہے، کہیں چھپ کے بیٹھ جا، اور جس دل میں تو مکی ہے وہیں چھپ کے بیٹھ جا۔ اور مرشد دروازے اتے محکم لائیے چوکاں، محکم کا معنی پکیاں، میاں صاحب کہتے ہیں مرشد دروازے اتے محکم لائیے چوکاں، امی نمے نمے نا یار بنائیے وانگ کمینے الوکاں۔ یہ تو کبھی ادھر نکل جاتا ہے، کبھی ادھر نکل جاتا ہے، تیرا ٹھکانے کوئی نہیں، تجھے تیرے رسول کریم نے فرمایا ہے، اگر بچنا ہے تو کہیں جم کے بیٹھ جا۔ میاں صاحب کہا کرتے تھے، در مرشد دا چھوڑی نہ ہی۔ یہ میں کسی پیر کے لیے یا اپنے لیے نہیں پڑھ رہا، یہ آپ سمجھ لیں مرشد کامل کے لیے پڑھ رہا ہوں۔ وہ کہتے تھے، در مرشد دا چھوڑی نہ ہی، نہیں تے ہو جاویں گا روگی، تے جیری بکری اجڑوں وچھڑی او بگیاڑا جوگی۔ بڑے بڑے بگیاڑ بیٹھے، بڑے بڑی لمبی چوڑی حدیثیں سنا کے باتیں، بڑے بڑے بگیاڑ، تو کسی کے قابو آ جائے گا، تیرے اندر طاقت نہیں بچنے کی، تو بس کر، بس کر، یہ دور نکتہ چی ہے، تو کہیں چھپ کے بیٹھ جا۔